اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فاطمہ کے کچن میں خوش آمدید۔ امید کرتی ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہمارے کچن میں بننے جا رہی ہے بہت ہی آسان سی ریسیپی، اور جھٹ پٹ سے بنائیں گے اس کو ہم۔ جب بھی آپ کو بھوک لگے اور آپ کا دل کرے کچھ مزیدار سا، چیزی سا اور تھوڑا ڈفرینٹ سا رول پراٹھا ٹائپ کچھ کھانے کا، تو آپ لوگ یہ والی ریسیپی ضرور ٹرائی کریے گا اور بنائیے گا، کیونکہ بہت زبردست اور جھٹ پٹ بنتی ہے۔ یہاں پہ ہم نے مکسی لے لی تھی، مکسی میں ڈالے ہیں جی ہم نے چیز کے کیوبس، اور ساتھ ہی ہم نے یہاں پہ ڈالے ہیں تقریباً 6 سے 7 عدد سوسیجز، ٹھیک ہے، ان کو ہم نے ڈال دیا تھا۔ آدھی ہم نے یہاں پہ شملہ مرچ ڈال دی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ جائے گے جی ہمارے پاس یہ والے گرکنز، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ نہیں اویلیبل، ٹھیک ہے، یہ ایک طرح کا پکل ہوتا ہے، اگر آپ کے پاس نہیں اویلیبل تو آپ اس کو اسکپ آؤٹ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ڈال دیں اور آپ اپنی مکسی کو چلا دیں، اس کو اچھے سے آپ نے گرائنڈ کرنا ہے۔ اور اکثر بچوں کو شکایت ہوتی ہے کہ کچھ ایسی چیزیں، یہ ویجیٹیبلس ہوتی ہیں جو ہمارے منہ میں آئیں تو ہم نہیں کھاتے، تو مطلب یہ والی اسٹفنگ آپ سینڈوچز میں بھی بنا کے یوز کر سکتے ہیں اگر آپ رول پراٹھا میں نہیں یوز کرنا چاہتے۔ تو آپ نے یہاں کیا کرنا ہے، ہم نے چیز لی تھی ایک باؤل میں، تقریباً میں نے لی تھی 1/2 کپ کے قریب، اس میں یہ والا مٹیریل ڈال دیا تھا۔ ساتھ ہی ڈالا ہے میں نے یہاں پہ چلی سوس، ٹھیک ہے، تقریباً 2 چمچ کے قریب، آپ لوگ اپنی کوانٹٹی کے حساب سے بنا سکتے ہیں۔ تھوڑا سا ہم نے یہاں پہ نمک ڈالا ہے، نمک ہم یہاں پہ کم استعمال کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے چیز وغیرہ بھی یوز کیا تو اس میں بھی نمک ہوتا ہے۔ ساتھ ہی یہاں پہ ہم 1/2 چمچ کالی مرچ کٹی ہوئی استعمال کریں گے اور اس کو مکس کر لیں گے اچھے سے۔ تو یہ جو بیٹر بنتا ہے نا، یہ آپ لوگ بنا کے ریفریجریٹ بھی کر سکتے ہیں، بچوں کو لنچ میں بھی دے سکتے ہیں، بہت ہی ہیلدی ہونے والا ہے۔ تو یہاں پہ اس طریقے سے مکسنگ کے بعد کچھ اس طرح کا دکھتا ہے۔ اب یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے جی، یہاں پہ ہمارے پاس کچھ فروزن پراٹھا پڑے ہوئے تھے، تو میرے پاس بریڈ اویلیبل نہیں تھی، میرے پاس فروزن پراٹھا تھے، کیونکہ جھٹ پٹ کچھ کھانے کو دل کر رہا تھا بچوں کا، تو پھر میں نے یہ والی ریسیپی بنائی تھی۔ تو یہاں پہ ہم نے فروزن پراٹھا کو نا بالکل لائٹ شیلو فرائی کرنا ہے، لیکن ہم نے کرنا ہے توے کو گریس کر کے، ٹھیک ہے، ہم نے اس کو بالکل بھی اس کے اوپر گھی وغیرہ نہیں لگانا، کیونکہ گھی وغیرہ لگانے سے ایسا ہوتا ہے کہ بہت زیادہ آئلی ہو جاتے ہیں۔ ہم نے اس کو آئلی نہیں کرنا بالکل، ہم نے اس کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈرائی ڈرائی رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ جب اچھے سے سوٹے ہو جائے، دونوں طرف براؤن ہو جائیں، تو آپ نے یہ کرنا ہے اس طریقے سے 1/2 پراٹھے کے اوپر اس کو اسپریڈ کرنا ہے جو ہم نے بنایا تھا، اور اس کو آپ نے اس طریقے سے جو ہے نا 1/2 کو آپ نے ٹوسٹ کر دینا ہے۔ ٹوسٹ کرنے کے بعد اچھے سے اس کو روسٹ کرنا ہے، تو دیکھیں کتنے مزیدار رول پراٹھا ٹوسٹڈ طریقے سے تیار ہو گئے ہیں، اور یہ بہت مزے کے بنتے ہیں۔ آپ لوگ اس کو بریڈ کے اوپر بھی بنا کے ٹرائی کر سکتے ہیں، دیکھنے میں جتنے زبردست بنتے ہیں کھانے میں اتنے ہی زبردست اور مزیدار اور جھٹ پٹ سے تیار ہونے والی ریسیپی ہے۔ تو آپ لوگوں نے بنانا ہے، مجھے کرنا ہے، دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔